آج کی ویڈیو میں میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا خدا کا جلال کیا ہے اور خدا کا چہرہ کیا ہے خدا کی پشت کیا ہے بائبل مقدس میں یہ کہا گیا ہے کہ کوئی خدا کو دیکھ نہیں سکتا تو اس کا کیا مطلب ہے موسیٰ نے خدا کی پشت کو دیکھا بائبل مقدس اس کے بارے میں کیا کہتی ہے کہ خدا کی پشت کیسی ہے کیا وہ انسان کی طرح ہے کیا آج ہم خدا کے چہرے کو خدا کی پشت کو یا خدا کو مکمل طور پر دیکھ سکتے ہیں تو آج کی ویڈیو میں آپ کو ان سبھی سوالات کا ببلیکلی پوائنٹ آف ویو سے صحیح صحیح جواب ملے گا آسان زبان میں تو so, اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں کیونکہ اس طرح کی ویڈیو ہم آپ کے لیے لاتے رہتے ہیں تاکہ آپ کلام کی سچائیوں سے واقف ہو کر خدا خدم یوسلمسیح کے ساتھ پوری وفاداری ایمانداری اور اپنے سارے دل سے چلتے رہیں خروج کی کتاب اس کا تینتیسواں باب ہے سترہ آیت میں لکھا ہے خداما نے موسیٰ سے کہا کہ میں یہ کام بھی جس کا تو نے ذکر کیا ہے کروں گا کیونکہ تجھ پر میرے کرم کی نظر ہے اور میں تجھ کو بنام پہچانتا ہوں تب وہ بول اٹھا کہ میں تیری منت کرتا ہوں مجھے اپنا جلال دکھا دے اس نے کہا میں اپنی ساری نیکی تیرے سامنے ظاہر کروں گا اور تیرے ہی سامنے خدا کے نام کا اعلان کروں گا اور میں جس پر مہربان ہونا چاہوں مہربان ہوں گا اور جس پر رحم کرنا چاہوں رحم کروں گا اور یہ بھی کہا تو میرا چہرہ نہیں دیکھ سکتا کیونکہ انسان مجھے دیکھ کر زندہ نہیں رہے گا اب موسیٰ یہاں پر کہہ رہا ہے کہ میں تیرے جلال کو دیکھنا چاہتا ہوں اور خدا کہہ رہا ہے کہ کوئی میرے چہرے کو دیکھ کر زندہ نہیں رہ سکتا سو خدا کا جلال کیا ہے بہت سارے لوگوں کو اس بات کا بھی پتہ نہیں ہے خدا کا چہرہ کیا ہے بہت سارے لوگوں کو اس کا بھی پتہ نہیں ہے آج کی ویڈیو میں میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا خدا کا جلال کیا ہے اور خدا کا چہرہ کیا ہے اور خدا کی پشت کیا ہے اب جب ہم اس حوالے کو پڑھتے ہیں اس سے پیچھے جو ہے ہم دیکھتے ہیں یہ ہوا نے جب موسیٰ کو چنا تو جلتی جاری میں خدا اس پر ظاہر ہوا اور خدا نے کہا کہ موسیٰ فیراؤن کے پاس جا اور اس سے بول کہ میری قوم کو جو ہے وہ جانے دے یعنی اسرائیل کو جانے دے خدا نے اس کے وسیلہ سے دس آفتیں جو ہیں وہ مصر پر بیچیں اب اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل جو ہے وہ مصر سے نکل گیا خدا نے جو ہے اسرائیل کو سرفرازی بخشی اور اس کے بعد جو ہے خدا نے موسیٰ کو پہاڑی پر بلایا اور موسیٰ کو دس احکام دیے خدا کے ساتھ وہ ڈائریکٹ جو ہے وہ بات کرتا تھا خروج کی کتاب تینتیسویں باب میں وہ کہتا ہے کہ میں تیرے چہرے کو دیکھنا چاہتا ہوں میں تیرے جلال کو دیکھنا چاہتا ہوں یہ ایک بہت بڑا بھید ہے یہ ایک بہت بڑی مسٹری ہے جب آپ بائبل کو پڑھتے ہیں تو اس میں بہت ساری ایسی مسٹریز ہیں جن کو آج تک جو ہے نہ ہم نے چھوا ہے نہ ہم نے کبھی ان کے بارے میں سنا ہے اور نہ کسی نے ہم سے بیان کیا ہے لیکن اس چینل پر آپ کو وہ سب مسٹریز سننے کو ملیں گی آپ کی اپنی زبان میں خدا نے کہا کہ موسیٰ مجھے کوئی دے کر زندہ نہیں رہ سکتا تو بھی خدا اس سے کہتا ہے میں جس پر فضل کرنا چاہتا ہوں فضل کرتا ہوں کرم کرنا چاہتا ہوں کرم کرتا ہوں سو میرے کرم کی نظر تجھ پر ہے کیونکہ تجھ جیسا میں نے حلیم شخص پوری زمین پر نہیں دیکھا میں تیرے ساتھ اس طرح بات کرتا ہوں جس طرح کوئی ایک دوست دوسرے دوست کے ساتھ بات کرتا ہے سو میں یہ تیرے لیے کروں گا تو میری پشت کو دیکھ سکتا ہے تو میرے چہرے کو تو نہیں دیکھ سکتا لیکن آج ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ کیا واقعی ہم خدا کے چہرے کو دیکھ سکتے ہیں یا نہیں دیکھ سکتے تو جیسے میں نے پہلے بتایا کہ ہم دیکھ سکتے ہیں لیکن کس طرح کیسے ویڈیو کو پورا دیکھیے گا پھر آپ کو جو ہے وہ اس میسیج کی اس بھید کی اس ریولیشن کی جو ہے وہ سمجھ لگے گی جب ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے کہا اچھا موسیٰ چل ٹھیک ہے تو ایسا کرنا کہ جو پہلے میں نے تجھے دس احکام دیے تھے وہ تختیاں جو ہے وہ ٹوٹ گئی تھی سو تو, تو اپنے لیے دو اور جو ہے وہ تختیوں کو تراش کر جو ہے وہ لے آنا اور وہاں پر جو ہے وہ میں تجھے اپنی پشت بھی دکھاؤں گا اور دوبارہ سے دس احکام ان پر لکھ کر دوں گا کوہ سینا پر جو ہے وہ صبح سویرے اٹھ کر جو ہے وہ دونوں پتھر کی تختیاں لے کر جو ہے وہ خدا کے حکم سے موسیٰ جو ہے وہ اس پہاڑی پر چلا گیا خروج کی کتاب چونتیسویں باب کی پانچ آیت میں لکھا ہے تب خداوند ابر میں ہو کر اترا اور اس کے کے ساتھ وہاں کھڑا ہو کر خدا کے نام کا اعلان کیا اور اس کے آگے سے یہ پکارتا ہوا گزرا خداون خداون خدا رحیم اور مہربان کہر کرنے میں دیمہ اور شفقت اور وفا میں گنی ہزاروں پر فضل کرنے والا گناہ اور تکثیر حتا کا بخشنے والا لیکن وہ مجرم کو ہرگز بری نہیں کرے گا بلکہ باپ دادا کے گناہ کی سزا ان کے بیٹوں اور پوتوں کو تیسری اور چوتھی پشت تک دیتا ہے سو so ہم دیکھتے ہیں کہ جب خروج کی کتاب اس کے جو ہے وہ تینتیس میں باب کی جو ہے وہ ہم آخری آیت کو پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ اس کے بعد میں اپنا ہاتھ اٹھا لوں گا اور تو میرا پیچھا دیکھے گا لیکن میرا چہرہ نہیں دیکھے گا اب یہاں پر اپنا ہاتھ اٹھا لوں گا اس کا بھی ایک بہت بڑا بھید ہے لیکن جب آپ آگے پڑھتے ہیں تو ایسا کچھ بھی ہمیں جو ہے وہ خدا کا ہاتھ وغیرہ دکھائی نہیں دیتا کیونکہ یہ ایک سمبولیکلی لینگویج استعمال ہوئی ہے علامتی زبان میں خدا بات کرا ہے بائبل مقدس اس کے بارے میں بھی بتاتی ہے لیکن ہم جو ہے وہ جو آج سیکھ رہے ہیں اس پر ہی جو ہے وہ غور کریں گے کہ اس نے خدا کی پشت کو یا خدا کی بیک سائیڈ کو جو ہے وہ دیکھا اس سے پہلے کہ مزید ہم اس کے بارے میں سیکھیں میں ایک یہاں پر بڑی خاص بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آج لوگ گمراہ زیادہ تر کیوں ہو رہے ہیں کیونکہ وہ خدا کی نیچر کو سمجھتے نہیں ہیں وہ خدا کی ذات کو سمجھتے نہیں ہیں وہ خدا کے بارے میں جو ہے وہ بالکل نہ ہونے کے برابر علم رکھتے ہیں خدا کا بھید ان کی زندگیوں پر کبھی کھلا ہی نہیں کیونکہ یہ بھید جو ہے یہ خدا کی نزدیکی سے ہمیں حاصل ہوتا ہے نہ کہ انفارمیشن سے آپ انفارمیشن کسی سے بھی لے سکتے ہیں لیکن خدا کی ذات کا بید خدا صرف اس کو ہی دیتا ہے جس پر وہ فضل کرتا ہے جس کو وہ اپنے قریب آنے کا موقع دیتا ہے آپ جو ہے وہ بائبل مقدس کے ساتھ سٹرکلی طور پر جڑے رہیں تو آپ جو ہے وہ خدا منصول سی کی قربت کو حاصل کرتے رہیں گے لکھا ہے کہ جب خدا جو ہے وہ موسا کے سامنے سے گزرا ابر میں سے ہو کر تو وہ ابر میں اترا سو so اس کی جو ہے وہ فزیک یا اس کی فزیکل جسامت ہے یا اس کی ظاہری جو جسم ہے یا جسامت ہے وہ موسا کو نظر نہیں آئی لیکن اس نے کیا دیکھا اس نے صرف جو ہے وہ ابر کو دیکھا لکھا ہے حروج کی کتاب میں باب کی پانچ آیت میں تب خداون ابر میں ہو کر اترا اور اس کے ساتھ وہاں کھڑا ہو کر خدا کے نام کا اعلان کرنے لگا اب جو خدا کی پشت موسیٰ نے دیکھی وہ کیا تھی سب سے پہلے ہم اس چیز کو سمجھتے ہیں ہمیں اگر کسی نے پہچاننا ہے تو وہ کس چیز سے ہمیں پہچانے گا ہماری جسامت سے نہیں ہمارے ہاتھوں سے نہیں یا کسی بدن کے اور حصے سے نہیں ہمارے چہرے سے ہمیں پہچانے گا خدا کو کوئی کیوں نہیں دیکھ سکتا اور دیکھ کر زندہ نہیں رہ سکتا اس آیت کا ایک بہت بڑا بید ہے خدا نے جو ہے وہ کہا کہ میرے تو چہرے کو نہیں دے سکتا یعنی کہ موسا تو ابھی اس سٹیج پر نہیں ہے ابھی تو نے وہ منزل طے نہیں کی کہ جب تو مجھے جو ہے وہ مکمل طور پر دیکھ سکے کیونکہ زمین پر رہتے ہوئے یہ تیرے لیے پاسیبل ہے ہی نہیں کسی انسان کے لیے بھی نہیں ہے لیکن میں تجھے اپنی پوچھ دکھاؤں گا سو so, چہرے سے مراد یہ ہے خدا کا کہ اس کے فیچرز اور اس کے فیچر جو ہے وہ بائبل مقدس ہے کہ خدا کیا ہے خدا کیسا دکھتا ہے خدا کی کیا نیچر ہے خدا میں کیا صفتیں ہیں کیا خوبیاں ہیں خدا کے اندر کیا ایموشنز ہیں وغیرہ وغیرہ اس کو ہم اپنے آپ کو دیکھ کر بھی بڑی آسانی سے سمجھ سکتے ہیں اب دیکھتے ہیں کہ خدا کی پشت کو جب اس نے دیکھا تو خدا نے اس پر کیا بھید کھولا اور جب ہم خدا کی پشت کے بارے میں سوچتے ہیں تو ہم کیا سوچتے ہیں خدا کی پشت جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ پرچھائی ہے جو زمین پر رہتے ہوئے ہم دیکھ سکتے ہیں پالوس رسول کہتا ہے کہ ابھی ہمیں آئینے میں دھندلا سا دکھائی دیتا ہے اور آپ کو یاد ہوگا کہ پالوس رسول بھی آسمان پر گیا تھا اور اس نے جو ہے وہ آسمان کو دیکھا ہے لیکن اس کے باوجود وہ کہتا ہے کہ ابھی ہمیں آئینے میں دھندلا سا دکھائی دیتا ہے خدا مند کی مکمل ذات کو ہم اس زمین پر رہتے ہوئے نہ سمجھ سکتے ہیں اور نہ دیکھ سکتے ہیں لیکن ہم اس کی پرچھائی کو دیکھ سکتے ہیں کیسے خدا کو ہم کیسے دیکھ سکتے ہیں صرف اس کا کلام ہے خدا کی پرچھائی کیا ہے اس زمین پر خدا کی ٹوٹیلٹی کو خدا کی ذات کے مکمل ظہور کو تو ہم جو ہے وہ جان نہیں سکتے لیکن ہمارے پاس خدا موجود ہے اور وہ اس کا کلام ہے یوحنا کی انجیل پہلے باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے ابتدا میں کلام تھا کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا لوگ کہاں پر گمراہ ہوتے ہیں یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا لوگ اس چیز پر گمراہ ہوتے ہیں کہ وہ دعاوں میں یہ کہتے ہیں کہ خدا ہم فرشتوں کو دیکھنا چاہتے ہیں خدا ہم تجھے دیکھنا چاہتے ہیں جبکہ بائبل کے یہ اصول ہیں یہ میں آپ کو ایسی سالڈ ڈاکٹرن بتا رہا ہوں کہ اس پر جو ہے وہ کوئی گمراہی کے اثرات ہو ہی نہیں سکتے وہ کیا ہے کہ اگر آپ نے خدا کو دیکھنا دعا آپ خدا سے کر سکتے ہیں میں تیری قربت کو حاصل کرنا چاہتا ہوں لیکن خدا آپ کو جواب نہیں دے گا کیوں آپ کا ذہن آپ کا مائنڈ جو آپ نے سیکھا اس کے مطابق آپ کو جواب ملے گا لیکن خدا جو ہے وہ صرف ایک ہی جواب دیتا ہے اگر ہم اس کی آواز کو سمجھتے ہیں وہ یہ کہ میرے کلام کو پڑھ اس کی قربت بھی ہم اس کے کلام کے وسیلہ سے حاصل کر سکتے ہیں اس کی نزدیکی بھی ہم اس کے کلام کے وسیلہ سے حاصل کر سکتے ہیں اس کی ذات کے دو کو بھی ہم جو ہے وہ اس کے کلام میں سے حاصل کر سکتے ہیں اور لوگ کہاں پر گمراہ ہوتے ہیں کہ ہمیں دعا میں خدا نے ایک نیا بھید دیا خدا اپنے کلام سے ہٹ کر کوئی بھی نیا بھید نہیں دیتا اگر خدا آپ سے بات کرتا ہے اپنے بارے میں اور وہ بائبل مقدس میں نہیں تو یاد رکھے خدا کبھی بھی اس طرح کی بات کسی پر نہیں کھول سکتا کیونکہ اس کا کلام ہی ہے چہرہ جو ہے وہ ہماری جو ہے وہ پرسنیلٹی کی یا ہماری پہچان کی نمائندگی کرتا ہے کہ ہم کیسے دکھتے ہیں جو پشت ہے وہ ہم جو ہے وہ جاتے ہوئے کسی شخص کو جب پیچھے سے دیکھتے ہیں تو تھوڑا بہت ہمیں آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ وہ شخص کیسا دکھتا ہے وہ اتنا لمبا اتنا چوڑا وغیرہ وغیرہ جو بھی ہے اس کی یہ ہائٹ ہے یہ صرف میں سمجھنے کے لیے کیونکہ خدا کو ہم جو ہے وہ اتنی آسانی سے نہیں سمجھ سکتے لیکن میں کوشش یہ کر رہا ہوں کہ آپ کو آپ کی زبان میں جو ہے وہ سمجھا سکوں کیونکہ پداش کی کتاب میں پہلے چیپٹر میں جب ہم پڑھتے ہیں تو خدا نے کہا کہ آؤ ہم انسان کو اپنی شکل و شبی پر بنائیں یہ ایک بہت بڑا بید ہے ہم خدا کو کس طرح سمجھ سکتے ہیں اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم اگر خدا جیسے ہیں تو خدا بھی ایسا ہی ہوگا لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ خدا جو ہے وہ ہمارے جیسا جسم رکھتا ہے یہ ایک الگ سے ٹاپک ہے کیا خدا جسم رکھتا ہے یا نہیں رکھتا ہے بہت جلد جو ہے وہ اس پر میں آپ کو جو ہے وہ ایک میسیج سناؤں گا اب خداؤں کے لوگ بات تو کرتے ہیں لیکن اس کے فیچر سے واقف نہیں ہے کہ وہ کون سے خدا کی بات کر رہے ہیں وہ خدا کیسا دکھتا ہے اور ہمارا خدا کیسا دکھتا ہے وہ ہمارے پاس بائبل مقدس ہے یہی خدا ہے یہی اس کا چہرہ ہے یہی اس کی ذات ہے یہی اس کی مکمل ذات کا ظہور ہے لیکن صرف اس کی ہلکی سیکھ پر چھائی جو ہے وہ بائبل مقدس میں جو ہے وہ بیان کی ہے اور ہم اس کو بھی نہیں سمجھ پا رہے جب آپ جو ہے وہ ان ساری چیزوں کو پہچان لیں گے آپ خدا کی قربت کو حاصل کرنا شروع کر دیں گے اس کی نزدیکی میں آنا شروع کر دیں گے اس کے قریب آنا شروع کر دیں گے کریں کلام میں لکھا خروج کی کتاب چونتیس باب کی پانچ چھ سات اور 8 میں کہ خداوند اپنے نام کا اعلان کرنے لگا اب یہاں پر خدا نے پشت بھی نہیں دکھائی اس کی پوشت کیا ہے ہے سنیں خداوند خدا رحیم مہربان ہے, ہے کہر کرنے میں اور شفقت اور وفا میں گنی ہزاروں پر فضل کرنے والا اور گناہ اور تقسیر اور خطاکار کو کبھی بھی وہ بخشنے والا نہیں ہے مجرم کو ہرگز وہ بری نہیں کرے گا سو یہ ساری چیزیں یہ کس چیز کی طرف اشارہ کرتی ہیں ابھی ہمیں آئینے میں دھندلا سا دکھائی دیتا ہے خدا اس طرح کا ہے کس طرح کا ہے وہ فضل کرنے والا ہے یو you نو know, کتنا بڑا یہ بید ہے وہ شفقت کرنے والا ہے وہ وفا میں غنی ہے ہزاروں پر فضل کرنے والا ہے. گناہ کو معاف کرنے والا ہے لیکن مجرم کو بری نہ کرے گا یہ اس کی دراصل پشت ہے صرف جو ابھی ہم اس زمین پر رہتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں اور اگر آپ خدا کو مکمل طور پر جاننا چاہتے ہیں ایک ہی ذریعہ ہے اور وہ ہے بائبل مقدس دعا میں کبھی بھی یہ نہ کہیں کہ خدا مند میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں کیونکہ غلط سورس سے آپ کو گائیڈ کیا جائے گا کوئی بھی ڈیمونکس یا ابلیسی قوت یا اسپرٹ آپ کو گائیڈ کرے گی اور آپ پر یسو بن کا ظاہر ہو جائے گی لیکن اگر آپ نے خدا کو دیکھنا ہے یا یسوع کو دیکھنا ہے کلام کو پڑھنا شروع کریں اگر آپ نے یسو کے بارے میں جاننا ہے کلام کو پڑھنا شروع کریں میں آپ کو بائبل مقدس کے بارے میں بتا رہا ہوں یہ بائبل ہی خدا ہے یہ بائبل ہی جو ہے وہ یسو ہے ہمارے پاس خدا جو اگر موجود ہے وہ کوئی خیالی خدا نہیں بلکہ وہ اس کا کلام ہے اور کلام میں لکھا کہ وہ اپنے ہر نام سے بڑھ کر یعنی کہ ہر نام سے بڑھ کر اپنے کلام کو عزت دیتا ہے کیوں کیونکہ وہ اصل میں ہمارے پاس کلام کے وسیلہ سے موجود ہے آپ جو ہے وہ ان چیزوں کو کس طرح سمجھتے ہیں کیونکہ جس دور سے ہم لوگ گزر رہے ہیں وہ وہ گمراہی سے بھرا ہوا دور ہے لوگ جو ہے وہ کلام کو چھوڑ کر جو ہے وہ دوسری چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں اگر کوئی روحانی ہونا چاہتا ہے تو وہ یہ چیز اختیار کرنے کی کوشش کرے گا زیادہ سے زیادہ میں دعا کروں یہ اچھی بات ہے لیکن ہمارا مین سورس صرف خدا کا کلام ہے دعا میں خدا آپ پر کبھی بھی اپنی ذات کے بھید کو نہیں کھولے گا یہ آپ کو سننے میں باتیں عجیب لگیں گی بلکہ وہ جب بھی آپ پر اپنے بھید کو کھولے گا اپنے کلام کو نازل فرما کر اس کو جو ہے وہ آپ کی دعا کا سہارا نہیں لینا پڑے گا یا آپ کی روحانیت کا سہارا نہیں لینا پڑے گا بلکہ وہ جب آپ سے بات کرے گا آپ کو پتہ چل جائے گا کہ واقعی ہی اس آواز نے میری زندگی کو ٹرانسفر کر دیا اس آواز نے میری زندگی کو مکمل طور پر تبدیل کر دیا آج کی ویڈیو میں آخر میں میں ساری چیزوں کو جو ہے وہ سمرائز کرتا ہوں کہ خدا کا چہرے سے مراد یہ ہے کہ خدا کی پہچان یا اس کے بارے میں مکمل انفارمیشن کیونکہ جس طرح ہم کسی شخص کو اس کے چہرے سے پہچانتے ہیں سیم اس زمین پر ہزاروں خدا ہیں اس کائنات میں خدا تو ایک ہے لیکن ہر جو ہے وہ فرقے نے اپنا علیحدہ سے خدا بنایا ہوا ہے لیکن ہم اپنے خدا کو کیسے پہچان سکتے ہیں اس کے چہرے کو دیکھا لیکن ہم نے تو اس کے چہرے کو دیکھا نہیں تو پھر کیسے پہچانیں گے ہمارے پاس خدا کا چہرہ اس کا کلام ہے اور اس کا جلال دراصل اصل اس کی ذات کا مکمل ظہور ہے کوئی روشنی نہیں کوئی قوت نہیں کوئی اور چیز نہیں اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اس کی پرچھائی کیا ہے یا اس کی پشت کیا ہے اس کی پشت یہی ہے کہ جو ہم اس زمین پر بائبل مقدس میں سے خدا کے بارے میں سیکھ رہے ہیں یہ اس کی پشت ہے اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا ہے اور آپ کو خدا کے ذات کے بیت سننے کو ملے ہیں تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں چینل کو ضرور سبسکرائب کریں کیونکہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ اور بھی ہم خدا کے کلام کو گہرائی میں سیکھیں گے خدا مد آپ کو برکت